बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। यह साल के दौरान 19वें एतवार की इबादत का पैगाम है। पहली तिलावत पहला मालूक उसके 19वें बाब की 4 से 8वीं आयत में। खाने की कुव्वत से इलियास चलता रहा जब तक कि खुदावंद के पहाड़ पर ना पहुंचा। मज़मूर 34 में रिवायती जवाब है, चखो और देखो कि खुदावंद कैसा भला है। दूसरी तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल के खत इफिसियों में से ली गई है, उसके 4 बाब की 30वीं आयत से 5वें बाब की 2 आयत तक। मोहब्बत से चलो जैसा मसीह ने भी हमसे मोहब्बत की है। हालेलुया। मैं वो जिंदा रोटी हूँ जो आसमान से उतरी है। अगर कोई इस रोटी में से खाए तो हमेशा तक जिंदा रहेगा। हालेलुया। इंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस यूहन्ना उसके 6 बाब की 41वीं से 51वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं वो जिंदा रोटी हूँ जो आसमान से उतरी है। मेरे दोस्तों, एक बार फिर मुकद्दस यूहन्ना के 6 बाब को हम पढ़ रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह दर्जा बदर्जा हमारे ईमान को मजबूत करते हैं। और इस बाब का आगाज होता है, खुदावंद यीशु मसीह 5 रोटियों और 2 मछलियों के साथ 5000 लोगों को सैर करते हैं। और फिर ये सैर किए हुए लोग यीशु मसीह को तलाश करते हैं, उसके पीछे जाते हैं, उसे बादशाह बनाना चाहते हैं। और यहाँ से खुदावंद यीशु मसीह उन्हें बताते हैं कि दुनियावी रोटी ही नहीं बल्कि आसमानी रोटी की फिक्र करो। वो रोटी जो हमेशा की ज़िंदगी रखती है उसकी फिक्र करो। और आज की इंजील मुकद्दस में खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि वो जो हकीकी रोटी है, जो आसमान से उतरने वाली रोटी है, जो ज़िंदगी देने वाली रोटी है, वो मैं हूँ। खुदा इंसानी फितरत में और इंसानी ज़िंदगी में हमेशा दाखिल रहता है। उसने पहले पूरी कायनात को खलक किया, इंसान की तमाम ज़रूरियात को पूरा किया, मगर फिर भी जहाँ इंसान कमज़ोर पड़ता है, जैसे मुकद्दस पौलुस रसूल ने कहा कि जब हम अपने कमज़ोरी की इंतहा पर होते हैं तब वो हमें ज़ोरावर करने के लिए हमारी ज़िंदगी में आता है, तब वो ज़ोरावर करता है हमें। और आज की पहली तिलावत में हम यही मंजर देखते हैं। इलियास नबी जो कि एक बहुत ही बहादुर नबी है, इलियास नबी जो किसी से नहीं डरता और खुदा के कलाम पर और खुदा की बातों पर कोई किसी तरह का समझौता नहीं रखता। ये वही इलियास है जिसने थोड़ी देर पहले ही बाल के 450 नबियों को, झूठे नबियों को जो है वो कत्ल किया है और आसमान से खुदा को कहकर आग बरसाई है। वही इलियास जो है अब जो है उस मलका से, इज़ाबेल से डर कर भागा हुआ है और अपने लिए मौत मांगता है। तो मौत मांगता है और वहाँ पर बैठा है। तो जब सो जाता है तो उसे फरिश्ता कहता है उठ और खा, और वो खाता है क्योंकि उसके पास एक पानी की घड़ी और कुछ रोटी पड़ी है। और फिर सो जाता है, फिर से वो उसे कहता है उठ और खा, और वो खुराक खाता है। और उसके बाद वो 40 दिन तक चलता है, 40 दिन की मुसाफत करता है और कोहे हुरैब तक पहुंचता है, खुदा के पहाड़ तक पहुंचता है। और यहाँ हमें यूक्रेस और ख़ास तौर पर जो इलाही रोटी है उसकी एक जो है शबी, एक अलामत नज़र आती है कि किस तरह खुदा जो रोटी देता है उसकी तकवीत फ़र्क है। जो हम ज़मीनी रोटी खाते हैं ये फ़ानी है और ये फना हो जाने वाली क़ुव्वत हमें देती है, मगर जो खुदा रोटी देता है, जो खुदा खुराक देता है, वो अब्दी है और अब्दियत की तरफ हमें ले जाती है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं आसमान से उतरने वाली रोटी हूँ। जो हजूम है उसे इख्तलाफ है। हजूम जो है हमेशा से इख्तलाफ करता है, हजूम हमेशा से ही तनकीद करता है, हजूम में हमेशा से ही गैर एतमादी पाई जाती है, एतकाद की कमी पाई जाती है। वो वहाँ पर एहतजाज करते हैं और बहुत सारे लोग जानते भी नहीं है कि किस बात पर एहतजाज हो रहा है। और यही हजूम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह पर यकीन नहीं रखता, क्योंकि वो अपने मजाज के मुताबिक कुड़कुड़ाते हैं। जिस तरह इसराइल के लोग जब सफ़र में हैं
تو وہ بار بار کڑکڑاتے ہیں، حالانکہ انہوں نے بہت سارے معجزے دیکھے ہیں، بہت سارے نشانات ان کے سامنے ہیں، پھر بھی کڑکڑاتے ہیں۔ یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح پر وہ اس بات پر نالا ہیں، کڑکڑاتے ہیں کہ یہ تو یوسف کا بیٹا ہے، یہ تو مریم کا بیٹا ہے، یہ تو ناصرت کا رہنے والا بڑائی ہے، اسے ہم جانتے ہیں، یہ آسمان سے اترا کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر خداوند یسوع مسیح انہیں بتاتے ہیں کہ آپس میں مت کڑکڑاؤ، کوئی میرے پاس نہیں آ سکتا جب تک کہ باپ اسے نہ لے آئے، جب تک باپ اسے نہیں میرے پاس پہنچاتا، یعنی جو ایمان نہیں لاتا وہ قبول نہیں کر پاتا۔ مقدس تھامس ایکوائنس نے کہا تھا کہ یوکرسٹ میں یسوع مسیح مکمل طور پر موجود ہے، یہ ایمان کے ساتھ جب ہم دیکھتے ہیں تو مکمل طور پر موجود ہے، مگر جو دلیل ہے، جو انسانی علم ہے، اس بات کو سمجھنے میں قاصر ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح زندگی کی روٹی ہے۔ میرے جو جب زندگی کی روٹی ہے تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے تو کیا موت کی روٹی بھی ہے؟ ہاں، یقیناً موت کی روٹی بھی ہے، کیونکہ یسوع مسیح جو زندگی کی روٹی لے کر آیا ہے، یہ اس روٹی کے کا متبادل ہے جو روٹی آدم نے کھائی، جو خوراک آدم نے کھائی۔ ایک خوراک آدم نے کھائی اور ایک غذا آدم کو جو ہے وہ موت کی طرف لے گئی، اور آدم کے وسیلہ سے بہت سارے پوری انسانیت ہی موت کی طرف گئی۔ اور یسوع مسیح جو روٹی لے کر آیا ہے وہ زندگی کی روٹی لے کر آیا ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح کو شیطان آزماتا ہے تو وہ اسے پھر سے وہی روٹی کھانے کی دعوت دیتا ہے، جس دعوت کو اس نے حوا اور آدم کو پیش کیا، وہی دعوت وہ یسوع مسیح کے سامنے رکھتا ہے کہ ان پتھروں کو کہہ کہ روٹی بن جائے۔ اور وہ روٹی کس بات کی روٹی ہے؟ وہ روٹی ہے موت کی روٹی، کیونکہ وہ خدا سے انسان کو دور کرتی ہے، وہ خود پسندی کی روٹی ہے، وہ اپنے بارے میں ہی سوچنے کی روٹی ہے، وہ غرور اور گھمنڈ کی روٹی ہے، وہ فیصلہ کر لینے اور اپنے آپ کو بہت اہم سمجھنے کی روٹی ہے۔ اسی لیے وہ موت کی روٹی ہے اور انسان کو موت کی طرف لے جاتی ہے، کیونکہ خدا سے دور کر دیتی ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ انسان صرف اس روٹی سے نہیں جیتا، نہ زمینی زندگی کی روٹی سے اور نہ وہ روٹی جو شیطان اسے دے رہا ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ انسان خدا کے کلمہ کے وسیلہ سے زندہ ہے، انسان خدا کی عطا کردہ روٹی کے وسیلہ سے زندہ ہے۔ اور یہ جو روٹی ہے، یہ زندگی کی روٹی سے انسان سیر ہوتا ہے۔ موت کی روٹی جو ہے وہ انسان کھاتے جاتے ہیں، جو جس طرح انسان نشے کی لت میں ہے تو کم نہیں ہوتی، کبھی بھی انسان سیر نہیں ہوتا، کبھی بھی انسان جو ہے وہ مطمئن اور سیٹسفائی نہیں ہوتا۔ مگر جو یسوع مسیح کے پاس آتا ہے، جو پاک یوکرس کی صورت میں ہمیں اپنا بدن دے دیتا ہے، جو پاک یوکرس کی صورت میں ہم میں شامل ہو جاتا ہے، وہ ہمیں سیر کرتا ہے، وہ ہمیں محبت سے بھرپور کر دیتا ہے، وہ ہماری زندگی کو ایمان سے بھر دیتا ہے، وہ ہماری زندگی کو اس قابل کرتا ہے کہ ہم خدا کی راہ پر چل سکیں۔ اس لیے یہ زندگی کی روٹی ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح ہمیں اس ساکرامنٹ کی صورت میں جب ملتا ہے تو وہ ہمیں باپ کے قابل بناتا ہے، وہ ہماری زندگی کا حصہ بن کے ہمیں خدا تک لے جاتا ہے۔ اس لیے میرے جو خداوند یسوع مسیح نے اس بات کا انکار نہیں کیا، بلکہ اس نے واضح طور پر کہا کہ میں اپنا بدن اور خون تمہیں دیتا ہوں جس میں زندگی ہے۔ اور جب ہم پاک یوکرس کی صورت میں زندگی کو لیتے ہیں تو کلیسیا ابدی اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوتی ہے۔ میرے جو آئیں اس بات پر یقین اور ایمان رکھیں کہ یسوع مسیح جو یوکرس کے ساکرامنٹ میں ہماری زندگی کا حصہ بنتا ہے، وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اور ہم جو روٹی شیطان کی روٹی کھاتے ہیں، جب ہم ورگلائے جاتے ہیں، جب ہم آزمائے جاتے ہیں، جو ہمیں غرور اور گھمنڈ میں لے جاتا ہے، ایسی روٹی جو ہم کھاتے تو ہیں مگر کبھی سیر نہیں ہوتے، وہ ہمیں موت کی طرف لے کر جاتی ہے۔ جس طرح الیاس نے روٹی کھائی اور اس روٹی کی تقویت سے وہ خدا کے پہاڑ تک جاتا ہے، اسی طرح ہم پاک یوکرس میں شامل ہو کر خدا کی ان بلندیوں تک پہنچنے کے قابل بنتے ہیں، خدا کی قربت میں آنے کے قابل بنتے ہیں۔ خداوند ہمیں یہ فضل بخشے کہ ہم پاک یوکرس کے ساتھ اپنی محبت کو، اپنی عقیدت کو ہمیشہ قائم رکھیں، کیونکہ وہ کلیسیا کا مرکز ہے، کلیسیا کا جو ہے مرکز یوکرس ہے،
اور اب ہم ہجوم نہیں رہے بلکہ ہم ایمانداروں کا ایک گروہ ہیں. ایمانداروں میں یسوع مسیح خود موجود ہوتا ہے تاکہ ہمیں خدا سے ملائے. خداوند ہمیں یہ فضل بخشے کہ ہم اس کے کلام پر چلیں، اس کی رضا پر چلیں اور اسی سے زندگی پائیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین. باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین.